खैबर पख्तूनख्वा नैब जो है उसने 40 अरब रुपए का स्कैंडल पकड़ा है और बड़ी मिकदार में सोना और बड़ी बड़ी पेटियों में भरी हुई दौलत बरामद की है। ये सब हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा आवरान में सिक्योरिटी बेसिस ऑपरेशन मेजर रब नवाज शहीद हुए, ये भी हम आपको बताएंगे। उसके अलावा पीटीआई जो है उसकी अब क्या कारकर्दगी है, क्योंकि गुज़श्ता रोज़ अहम मीटिंग हुई है, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। और नाज़रीन, बलूचिस्तान में बस पर हमला हुआ है और ये दहशतगर्दी का अफसोसनाक वाक़या, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले हम आते हैं कि पीटीआई का गुज़श्ता रोज़ जो इजलास हुआ है उसमें अहम फैसले कर लिए गए हैं और उसमें बैरिस्टर गौहर ने बाहर आकर जो बताया तो वो यही था कि उन्होंने कहा कि हम अब आपस के मामलात जो हैं वो हमारे अफ़ाम तफ़हीम से तय पा गए हैं। आपस के इख्तलाफात ख़त्म हो चुके हैं। अब हम जो है तहरीक की जानब गामज़न हैं और तहरीक पर हमारी तवज्जो मरकूज़ होगी और 5 अगस्त तक हम इसको पीक पर ले जाएंगे। और उन्होंने मज़म्मत करते हुए कहा कि जेल में इमरान खान को जो सहूलियात दी गई थी, थोड़ी बहुत जो जिस तरह किताबें हैं, टीवी है, ये सब चीज़ें उनसे वापस ले ली गई हैं। और मुलाकात भी जो है ना बेटों की कराई जाती है ना दीगर वकला की कराई जाती है। इस पर उन्होंने पुरजोर मज़म्मत की है और मुतालबा किया है कि उनकी जो सहूलियात है वो उन्हें वापस दी जाए और जो मुलाकातें हैं वकला की वो भी कराई जाए। और अलीमा खान जो है उनकी अरसा दराज से मुलाकात नहीं कराई जा रही। ये सारी बातों पर उन्होंने पुरजोर मज़म्मत की है और मुतालबा किया है कि ये सब सहूलतें बहम पहुँचाई जाए। और आपको बता दिया है कि 5 अगस्त तक जो है उनका कहना ये है कि हमारी एहतजाजी तरीक पीक पर पहुंच जाएगी। तो ये नाज़रीन पीटीआई के हवाले से। और बलूचिस्तान में नाज़रीन बस पर कल्लात के मकाम पर हमला हुआ और दस्ती बमों से फायरिंग भी की गई और हमला किया दस्ती बमों के साथ। और नाज़रीन 3 अशख़ास मौके पर जाँ बाक हुए थे, मुतअद्दिद 12 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए थे। अब जो है ताज़ा तरीन जो इतलात है वो ज़ख्मियों में से कितने जो है वो सेहतयाब और अपना बच सके हैं और कितने दीगर जो ज़ख्मी हैं वो शहीद हुए हैं, ये अभी इतलात आना बाकी हैं। और नाज़रीन ये दहशतगर्दी का वाक़या। और उसके अलावा नाज़रीन आवरान में सिक्योरिटी बेसिस ऑपरेशन में 3 दहशतगर्द जो हैं फितनातुल हिंदुस्तान के जो दहशतगर्द थे वो जहन्नम वासल हुए। और उस ऑपरेशन में नाज़रीन मेजर रब नवाज जो हैं वो शहीद हो गए। और जो हमारे वज़ीर आज़म हैं और दीगर जो वज़रा हैं उन्होंने और हमारे सदर जो हैं उन्होंने लवाहिकीन से खराज अक़ीदत जो है वो पेश किया है। और नाज़रीन उन्होंने इस अज़म का भी एज़ा किया है कि हम जो है ये दहशतगर्दी को ख़त्म करके ही दम लेंगे। तो ये नाज़रीन ताज़ा तरीन अपडेट थी बलूचिस्तान के हवाले से। और उसके अलावा नाज़रीन बहुत बड़ा स्कैंडल जो है वो 40 अरब रुपए का स्कैंडल है जो कोस्तान स्कैंडल के हवाले से मशहूर हुआ है। और नाज़रीन ये खैबर पख्तूनख्वा नैब जो है उन्होंने इस स्कैंडल पर काम कर रही है और
برآمد جو ہے متعدد گاڑیاں برآمد کر لی گئی ہے، 3 کلو سونا برآمد کر لیا گیا ہے، اور ناظرین 1 ارب روپیہ جو ہے وہ بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ ناظرین جو آپ پہلے سنتے تھے کہ جہیز کے اندر جو پیٹیاں لوہے کی دی جاتی تھی، جو جہیز میں رضائیاں وغیرہ بسترے جن میں رکھے جاتے تھے، وہ اس میں دولت بھری ہوئی، ناظرین یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اتنا بڑا اسکینڈل، اور یہ گاڑیاں اور مختلف پلاٹ، یہ گاڑیاں جو ہیں یہ دیکھیں لگژری گاڑیاں ہیں، جو 30 سے زائد بتائی جاتی ہیں کہ گاڑیاں برآمد کی گئی ہیں، اور قیمتی پلاٹس جو ہیں وہ بھی ہیں، اور ناظرین زرعی زمینیں بھی ہیں، اور یہ 40 ارب روپے کا اسکینڈل ہے۔ اس پر وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے کہا ہے کہ جو ہماری نیب ہے اس کو مکمل حمایت حاصل ہوگی، اور اس کی جو تفتیش ہے اس میں کوئی شخص مداخلت نہیں کرے گا، اور جو بھی اس میں بڑے سے بڑی شخصیت بھی ملوث ہوگی انہیں گرفتار کیا جائے گا اور کیفرے کردار تک پہنچایا جائے گا۔ تو یہ ناظرین بہت بڑا اسکینڈل ہے جو سامنے آیا ہے، اور دیکھنا یہ ہوگا کہ اس کو کس طرح انجام تک پہنچایا جاتا ہے، اور بڑی گرفتاریاں ناظرین متوقع ہیں۔ دیکھنا ہوگا کہ اس میں کون کون سی شخصیات ہیں۔ یہ ایک کنٹریکٹر بتایا جاتا ہے کہ جس سے یہ سارا جو معاملات منسلک ہیں اور یہ سارا کچھ برآمد ہوا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں جیسے ہی یہ کوئی پیش رفت ہوگی تو ہم آپ کے سامنے ناظرین وہ رکھیں گے۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ جو تھی وہ ہم نے آپ کو بتائی ہیں ناظرین، اور ناظرین ہم جو ہے وہ فلسطین غزہ کو کبھی نہیں بھولتے، اور ناظرین غزہ میں گزشتہ روز انہوں نے کیا کیا ہے کہ جو خوراک بچے بوڑھے وہ خوراک جو لے رہے تھے ان پر مرچوں کا پانی کا چھڑکاؤ کیا گیا ہے، اور پھر ان پر فائرنگ اور بھگدڑ کے دوران جو ہے کافی اموات ہوئی ہیں۔ اور ناظرین اب کیا کیا جا رہا ہے کہ وہ ان کا واحد ذریعہ تھا جو دریا کے کنارے سے وہ مچھلیاں پکڑتے تھے اور اپنی خوراک جو ہے وہ حاصل کرتے تھے، وہ اب ان کو وہ دریا سے بھی روکا جا رہا ہے، اور دریا پر بھی فورسز تعینات کر کے دریا سے بھی ان کو روکا جا رہا ہے، اور وہاں جو دریا پر کوئی جاتا ہے تو وہاں پر بھی ناظرین فائرنگ کی جاتی ہے۔ یہ حالات غزہ کے حوالے سے ہیں، اور ناظرین آپ دیکھیں کہ یہ میرا خیال ہے کہ جو اس صدی کا اگر کہا جائے تو سب سے بڑا سانحہ، اور اس دور کا جبکہ جدید ترین میڈیا اور AI کا دور اور خبروں کا جو ہے دورہ ہے، اور دنیا جو ہے وہ ممالک جو ہیں وہ انسانی حقوق کے علمبردار جو دنیا میں انسانی حقوق لاگو کرنا چاہتے ہیں، چاہے برطانیہ ہو امریکہ ہو، آپ دیکھیں کہ ان کے جو انسانی حقوق ہے جب یہ غزہ کا مسئلہ آتا ہے وہ کہاں چلے جاتے ہیں۔ تو یہ دورہ معیار ہے انسانی حقوق کا بھی، کہ جہاں ان کے کوئی مفادات ہوں، جہاں انہوں نے کوئی ان کی دلچسپی ہو، اور وہ وہاں پر ان کے انسانی حقوق کو وہ سارا روند دیتے ہیں، اور کوئی دنیا کا ملک یا کوئی مسلمان ممالک اور ان کی تنظیمیں ان سے کوئی بھی پوچھ نہیں سکتا۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔